अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब खदाब से मुखातिब है नाज़रीन। हनीफ मोहम्मद साहब ने एक कॉलम लिखा है बीबीसी उर्दू के लिए, वो आपके सामने रखते हैं। शर्मिंदा कर देने वाला कॉलम है। फिर नाज़रीन मुनीब फारूक साहब की एक स्टेटमेंट है और वो पता नहीं किसे डरा रहे इमरान खान से, वो भी आपको बताते हैं। और एक और डेवलपमेंट है कि खाना काबा के अंदर से कुछ तस्वीरें वायरल हुई हैं जिनमें मोहतरम शहबाज शरीफ साहब हैं, मोहतरम फील्ड मार्शल साहब हैं और उनके साथ एक और तीसरी बड़ी शख्सियत खड़ी है। उन्हें देखने के बाद मुझे बड़ी हैरत हुई है, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले अब ज़ाहिर है कल ईद कुर्बान है, कुर्बानी की ईद है। हम सब ने जानवर ज़िबा करने, कुर्बानी करनी है, गोश्त मारना है, गुरबा तक पहुंचाना है। लेकिन आपसे एक दरखास्त होगी, चूंकि हमारे यहाँ होता है, हम थोड़े अलग तरह से बिहेव करते हैं, थोड़ा सा ज्यादा गपशप होती है हमारी। लेकिन इस दफा एहतियात करें, बराए मेहरबानी अपने दोस्त यार संगी पड़ोसी किसी से ना पूछें कि आपने कौन सा जानवर ज़िबा किया है या उसमें से कितना गोश्त निकला है। आप यकीन माने लोगों की सकत खत्म हो गई है, लोगों की इस्तिताअत खत्म हो गई है। ये फरीजा लोग नहीं निभा पा रहे। मैंने खुद लोग रोते हुए देखे, रोते हुए वो लोग देखे। मैंने बहुत सारी ऐसी खवातीन देखी हैं, बुजुर्ग खवातीन, और वो कह रही कि हमने पिछले 50 सालों से ईद कुर्बान यानी कुर्बानी दे रहे थे, लेकिन इस दफा हमारी सकत नहीं है, हम में इतनी जान नहीं है कि हम कुर्बानी दे सके। मैं खुद इस्लामाबाद से कश्मीर आया हूं और यकीन मानिए 100 किलोमीटर से ज्यादा का सफर है। जगह जगह पर मंडियां लगी हुई हैं, जगह जगह पर लोगों ने जानवर बांधे हुए हैं। अब जिन्होंने जानवर और वो जो मंडियां लगाने वाले व्यापारी हैं, वो सब परेशान बैठे हुए हैं, परेशान बैठे हैं। वो कह रहे हैं जनाब हालत ही कोई नहीं है, को बंदा ही नहीं आता, यानी खरीदारी कर ही नहीं सकते। एक तो जानवरों की कीमतें बहुत ज्यादा हैं और उसकी भी ज़ाहिर समझ जाती है, मुल्क के अंदर महंगाई इतनी ज्यादा, इन्फ्लेशन ज्यादा है, लेकिन जो खरीदार है वो खत्म हो गया है। पाकिस्तान की जो मिडिल क्लास है, बिल्कुल उसके ऊपर उस्तरा फेर दिया गया, रंदा फेर दिया गया और मिडिल क्लास एग्जिस्ट ही नहीं करती। अब या तो फिर लोअर मिडिल क्लास है या फिर ऊपर अशराफिया बैठी हुई है, तगड़े लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने संडे बकरे पता नहीं क्या क्या लिया हुआ है। सेंटर वाला जो जो था मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, वो उसका कंसेप्ट ही खत्म हो गया है। उन्हें बच्चों की फीसें और घर का किराया, बल्कि आज की वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि 44% लोग पाकिस्तान में गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। गुर्बत की लकीर से नीचे यानी 2 टाइम की रोटी 44% पाकिस्तानी, ऑलमोस्ट 50% बनता है, यानी 12 करोड़ बंदा पाकिस्तान के अंदर 2 टाइम की रोटी नहीं खा सकते। तो फिर अंदाजा लगाने की किधर ईदें सेलिब्रेट होती हैं, किधर कुर्बानी का जानवर खरीदा जाता है। आज भी मैं मार्केट के अंदर गया था, उसी तरह से जानवर बांधे हुए हैं, व्यापारी उसी तरह से परेशान खड़ा है। बल्कि 2-3 जगहों पर मेरी बातचीत, उन्होंने कहा 15-15 हजार हम नीचे आ गए, 20 हजार तक हम नीचे आ गए। उसके बावजूद खरीदार नहीं है, उसके बावजूद खरीदने वाला कोई नहीं है। हमने छोटी ईद के ऊपर देखा था, यानी शुरू में तो खबरें टीवी के ऊपर चल रही थी, मेहंदी बिक रही है, चूड़ियां बिक रही हैं, लोग बाहर निकल रहे हैं, ईद पे शॉपिंग धड़ाधड़ हो रही है। और उसके बाद वाकईतन जो ताजर्स हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि तकरीबन 38%, 38% या शायद इससे ज्यादा ही होगा, कम नहीं होगा, इस 38% कम खरीदारी हुई है माजी की ईदों के मुकाबले में। तो खौफनाक किस्म की महंगाई है, खौफनाक किस्म की तबाही निकली हुई है। और ये जो मजहबी फरीजा, ये लोग जोलियां उठा उठाकर बदुआएं दे रहे हैं। लेकिन मैंने बहुत सारी ऐसी बुजुर्ग खवातीन या बुजुर्ग शख्स हैं, वो कह रहे हैं कि हम शायद अगली ईद ना देख सके, लेकिन ये ईद देने के काबिल या ये जानवर ज़िबा करने के काबिल इस दफा हमने अल्लाह की बारगाह में जो खून बहाना था, जानवर कुर्बान करना था, वो हम नहीं कर पा रहे। और वो कह रहे हैं कि ये दुख लेकर हम इस दुनिया से जाएंगे, इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। अल्लाह ताला उन्हें जिंदगी दे, लेकिन बराए मेहरबानी एहतियात करें। और जो साहिब इस्तिताअत हैं, जो कुर्बानी देने के काबिल हैं, कोशिश करें कि ऐसे घरों तक जरूर गोश्त पहुंचाएं कि जहां पर एक सफेद पोशी है। नजर तो बाजार नहीं आता, जाहिर है हम हर बंदा अपना पेट नंगा करके नहीं दिखा सकता। उन घरों तक खामोशी से गोश्त ले जाएं, वहां पर पहुंचाएं और उन लोगों तक खास तौर पर पहुंचाएं जो कुर्बानी नहीं दे पा रहे। मैं खुद अपने घर की बताऊं तो हम भी, यानी इससे पहले जिस तरीके से हम कुर्बानी किया करते, चले अल्लाह ने इस्तिताअत तो दी हुई है, लेकिन इससे पहले जिस तरीके से होती थी हमारी कुर्बानी, उसमें भी खासी कमी आई है, उसमें भी खासा फर्क पड़ा है। उस जानवरों की जो जितनी तादाद में हम खरीदते उसमें भी खासा फर्क पड़ा है। उसकी वजह खौफनाक किस्म की महंगाई, खौफनाक किस्म की प्राइसेस हैं। उसकी वजह पाकिस्तान की मईशत की, इकोनॉमी की बर्बादी है, तबाही है, जो कि निकली हुई है। लेकिन बहरहाल खुसूसी एहतियात करें। और अब एहतियात से मुराद है कि आपने ख्याल करना है कि उन घरों तक गोश्त पहुंचे कि जहां पर लोग नहीं गोश्त खा सके। हमें शायद समझ नहीं आती, क्योंकि हम सब रोटी हमें 3 टाइम की मिल रही है, थोड़े बहुत शायद पैसे हैं जो कि महीना चल जाता है। बेशुमार ऐसे घर हैं जिन्होंने शायद 5-5, 6-6 माह से गोश्त नहीं खाया हुआ, 5-5, 6-6 माह से उन्होंने गोश्त या बोटी नहीं देखी हुई। वो शादियों का इंतजार करते हैं, वो कोई इवेंट का इंतजार करते हैं। पाकिस्तान के अंदर वैसे नहीं कहा जाता कि बिरयानी की प्लेट के ऊपर वोट बिकता है, ये वैसे नहीं कहा जाता, ये एक रियलिटी है। आप देखें, ये जो कुछ दिन पहले भी सेलिब्रेट कर रहे थे जब वो एटमी धमाके हमने किए थे, उस दौरान भी मरियम औरंगजेब साहब पिंडी के अंदर तकरीर कर रहे थे। जो ही रोटी खुली, वो मैरिज हॉल के अंदर एक बड़े कोई मार्केट थी, वहां पर वो तकरीर कर रही थी। जो ही रोटी खुली, रोटी की खुशबू है, लोग चल पड़े, उन्होंने कहा तेल लगाए जनाब, बाकी सब कुछ, फिलहाल हमें रोटी दो। तो ये झूठ नहीं है कि बिरयानी की प्लेट के ऊपर लोग वोट डालकर आते हैं, या रोटी की एक प्लेट के ऊपर या बोटी के ऊपर लोग जाकर वोट देकर आते हैं। ये एक रियलिटी है और ऐसा होता है। नाज़रीन, अब जो खाना काबा से तस्वीरें आई हैं, इसमें जनाब फील्ड मार्शल साहब हैं और वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरबिया, उम्रे की सादत हासिल की, और फिर जनाब इन्होंने
باقاعدہ سے نوافل بھی وہاں پر ادا کیے ہیں. لیکن یہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر میں آپ کو کروز کر کے دکھاتا ہوں. شہباز شریف صاحب ہیں, پہلے شہباز شریف صاحب ہیں, اس کے بعد فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں, اور یہ تیسرا بندہ ایک اور ان کے ساتھ کھڑا ہے. لیٹ می زوم اٹ. یہ شخص بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے. اب یہ بندہ کون ہے؟ یہ بندہ کوئی اور نہیں ہے, یہ بندہ میاں نواز شریف صاحب کے بیٹے اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کے بھائی حسین نواز صاحب ہیں. اور ان کے بارے میں بہرحال یہ لکھا گیا ہے کہ سرکاری وفد کے ہمراہ موجود ہیں, اور یہ سرکاری وفد کے ہمراہ موجود ہیں, سعودی عربیہ کے اندر عمرہ ادا کر رہے ہیں. اور وہاں پر باقاعدہ سے ان کے ساتھ کون کھڑا ہے جناب؟ یہ ان کے ساتھ کھڑا ہے فیلڈ مارشل کھڑے ہیں, اور ان کے ساتھ شہباز شریف صاحب کھڑے ہیں, یعنی پاکستان کی دو پرومیننٹ ترین پرسنالٹیز. اب مجھے حیرت صرف اس بات پر ہوئی, شاید ہماری یادداشتوں کو مسئلہ ہو گیا, شاید یہی ابسکونڈر تھے, یہی ملک سے بھاگے ہوئے تھے, انہی کے اوپر کیسز, اور شاید یہی تھے جنہوں نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ہم تو برطانوی شہری ہیں, پاکستانی قوانین تو ہمارے اوپر لاگو ہی نہیں ہوتے, ہمارا تو لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے. اور شاید یہ وہی بندہ ہے جس نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر جھوٹ بولا تھا کہ جناب ہمارے وہ دادا نے فیکٹری ادھر گائی تھی اور پردادا نے پتہ نہیں ادھر سے پیسے آئے تھے, اور ہم پتہ نہیں کس طریقے سے چل رہے ہیں. یہ اس طرح کی کوئی اس نے بھی جھوٹ بولا تھا پاکستان کے ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر, جب مریم نے کہا تھا کہ میری تو کیا پاکستان میں تو کیا باہر بھی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. اس دوران حسین نواز کی بھی بے شمار ایسی اسٹیٹمنٹ ہیں جو پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر آ کر یہ بندہ جھوٹ بولتا رہا ہے. اس کے بعد ایبسکونڈر ڈکلیئر ہوا, اس کے بعد ان کے اوپر منی لانڈرنگ کے کیسز, خوفناک خطرناک ترین کیسز, اور آج یہ سعودی عرب کی سرزمین پر محترم وزیر اعظم صاحب کے ساتھ اور فیلڈ مارشل صاحب کی بالکل دائیں جانب یہ کھڑے ہیں اور عمرے کی ادائیگی کر رہے ہیں. یا تو پہلے جھوٹ بولا جا رہا تھا, عوام کا وقت ضائع کیا گیا, ریسورسز ریاست کے ضائع کیے گئے, یا تو پھر آج کچھ اور ہے. میری تو کم از کم سمجھ سے باہر ہے کہ جو ایک رات میں جو بندہ اس ملک کا گنڈا ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے, اگلے دن وہ کیسے اس ملک کا وزیر اعظم, اگلے دن وہ کیسے اس ملک کا کرتا رہتا, کیسے اگلے دن وہ میرے اور آپ کے لیے پالیسیز بنا رہا ہوتا ہے, میری سمجھ سے باہر ہے. یا تو وہ کل غلط تھا یا آج غلط ہے, دونوں میں سے کوئی نہ کوئی ہے. لیکن یہ بندہ آج وہاں پر کھڑا ہے, آج وہاں پر موجود ہے, اور باقاعدہ سے یہ عمرہ بھی ادا کر رہا ہے, اور اگلی صف میں بالکل فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اور شہباز شریف صاحب بھی ساتھ کھڑے ہیں. دس از معاملات چل رہے ہیں. ناظرین, منیر فاروق صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, اور اس اسٹیٹمنٹ میں وہ کہتے ہیں کہ باجوہ جیسا بھی تھا لیکن اس نے پھر بھی مسلم لیگ نون کو نہیں توڑا, لیکن یہاں تو پی ٹی آئی کو توڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کا ووٹ بینک موجود ہے, اور جو بھی عمران خان کو چھوڑے گا اسے سوچنا پڑے گا کہ میں بہت بڑا جوا کھیل رہا ہوں. اب یہ کسے ڈرا رہے ہیں؟ یہ باقاعدہ سے ایک تھرڈ پرسپشن بتا رہے کہ جو بھی عمران خان صاحب کو چھوڑے گا تو اسے سوچنا پڑے گا کہ میں ایک بہت بڑا جوا کھیل رہا ہوں, کیونکہ یہ بندہ جب باہر آ گیا تو بھائی جان یہ پھر لے کے دینے پڑ جائیں گے, لے کے دینے پڑ جائیں گے, اور پھر یہ سب کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. ناظرین, محمد حنیف صاحب نے ایک کالم لکھا ہے بی بی سی میں. محمد حنیف صاحب ظاہر آپ سب جانتے ہیں, پاکستان کے بہت بڑی شخصیت ہے, پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں. انہوں نے یہ کالم لکھا ہے ثنا یوسف کے حوالے سے, ٹک ٹاکر جو 17 سالہ بچی, یقین مانے سینہ چھلنی ہے, سینہ ہم سب کا چھلنی ہے. اب انہوں نے کالم میں بہت ساری باتیں کی ہیں. نور مقدم کے بارے میں بات چیت کی کہ جناب اس 28 سالہ بچی کو قتل کر دیا گیا, مار دیا ایک نشئی نے. اور پھر اس کے بعد آپ نے ایاز امیر صاحب کے بیٹے نے بھی جو کیا تھا, میرا نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے, وہ بھی ایک نشئی تھا, اور اس نے بھی اسی طرح کی ایک حرکت کی تھی. لیکن اب جو بات چیت کر رہے ہیں کہ جناب جو کچھ ہوا ہے اس بندے کے ساتھ, یہ جو بچی ہے, اس کے بارے میں انہوں نے کالم لکھا, اور اس کے اندر جو ایک چیز یہ لکھ رہے ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, اور یہ مردوں کے بارے میں لکھ رہے ہیں, اور یہ پڑھنا بھی ضروری ہے, اور یہ آپ کے سامنے رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ کہتے ہیں کہ جب نور مقدم کو قتل کیا گیا تو ان کی عمر 28 سال تھی. اسی اسلام آباد میں جب ثنا یوسف کو اس کے گھر میں گولیاں مار کر ہلاک کیا گیا تو اس کی عمر 17 سال تھی. اس نے اپنے قاتل کو دوستی کی کبھی ہاں نہیں کی, بلکہ اسلام آباد پولیس نے اس کے قتل کی وجہ مسلسل انکار بتایا ہے. سوشل میڈیا پر ان کی ویڈیو دیکھ کر ہمارے دل آج پھر لرزے ہیں. اور جب اس کو گولیاں مار رہا تھا تو اس کی والدہ نے سوچا کہ شاید کمرے میں غبارے پھٹ رہے ہیں, چونکہ اس بچی کی برتھ ڈے تھی. اس کی زندگی اس کے قاتل کی خواہشوں, اس کے غصے, اس کے منصوبے اور اس کے پستول سے کوسوں دور ہے, جہاں اسے بڑا ہو کر ڈاکٹر بننا ہے. اور مزے کی معصوم ویڈیوز وہ بچی بناتی تھی. اس نے سوشل میڈیا پر طاق میں بیٹھے مرد بچوں کو مسلسل انکار کر کے زندگی میں آگے بڑھنا ہے. یہ وہ بچی سوچ رہی تھی کہ میں ہر کسی کو دوستی کے لیے ہاں نہیں کر سکتی, میرے پاس ایک چوائس ہے, میرا کانسنٹ میرا رائٹ ہے, میرا حق ہے, میں میری اصل میں میری اسٹرینتھ ہے, طاقت ہے. لیکن اس بچی کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ اسے موت کی طرف لے کر جا رہی ہے. شاید اس نے جب ثنا کی پھوپھی گھر میں گولی چلنے کی آواز سنتی تو سمجھی کہ شاید غبارہ پھٹا ہے. ثنا یوسف نے ابھی اپنی 17ویں سالگرہ بنائی تھی. بچیوں کی سالگرہ پر غبارے تو ہوتے ہیں. ہم لرزتے دلوں کے ساتھ پھر انصاف مانگنے نکلے ہیں, اور امید ہے کہ مل جائے گا. لیکن نور مقدم کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے, اور اس کے بعد وہ بڑی اہم ترین بات چیت کر رہے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے, اور ہمیں ماننا پڑے گا کہ لیکن ہماری بچیوں اور عورتوں کو بس ایک خطرہ ہے,
اور اس خطرے کا نام ہے مرد. وہ 22 سال کا بھی ہو سکتا ہے, وہ 72 سال کا بھی ہو سکتا ہے. کئی سال پہلے گھریلو تشدد کی ایک ہولناک ویڈیو منظر عام پر آئی تھی جس میں ایک نوجوان ایک لڑکی پر تشدد کر رہا تھا. جب وہ تھک جاتا ہے تو ایک بزرگ اس کو پانی کی بوتل پکڑاتا ہے اور کہتا ہے کہ پھر اسے مارو. پاکستان میں ہر روز ایک لڑکی, یعنی پاکستان کے اندر موٹر ویز, قبرستان, گھر, باہر کوئی جگہ ایسی نہیں بچی اور کوئی عمر ایسی نہیں بچی جہاں پر ایک مرد نے ایک عورت کو نہ مارا ہو, ایک عورت کی زندگی نہ لی ہو. یہ خوفناک ہے, یہ المناک ہے. یہ ہم سب کو سمجھ, میں خود ایک مرد ہوں, ہمیں بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمیں بھی ایجوکیشن کی, انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. برائے مہربانی ایسی شخصیات کو, ایسے لوگوں کو عبرت کا نشانہ بنائیں تاکہ اس معاشرے کے اندر جو درندے موجود ہیں یا جو درندہ سوچ موجود ہے, کم از کم اس پر کھل کر ڈیبیٹ ہو, کو ڈرے, کوئی خوف میں آئے کہ جناب میں نے یہ کام نہیں کرنا. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.